अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू स्पोर्ट्स रूम। मैं हूं आपका मेजबान नजीबुल हसनैन। उम्मीद करता हूं आपकी ईद अच्छी गुजर रही होगी। एक्शन कल से शुरू हो रहा है। पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान 3 वनडे मैचेस की सीरीज का पहला मैच कल रावलपिंडी में खेला जाएगा। ये मैच बड़ी अहमियत का हामिल है। ये पाकिस्तान की वनडे क्रिकेट का 1000वां इंटरनेशनल गेम है। जी हाँ, मैच कल होगा 4:30 बजे रावलपिंडी में और ये सीरीज का आगाज होगा। स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं स्पोर्ट्स कॉरेस्पॉन्डेंट शाहिद हाशमी साहब। शाहिद साहब, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। जैसे मैंने शुरू में कहा, बड़ा तारीखी दिन होगा पाकिस्तान की वनडे क्रिकेट के लिए। 1000वां गेम, इंडिया के 1075 और ऑस्ट्रेलिया के 1019 के बाद अब तीसरा नंबर पाकिस्तान का। बिल्कुल, पाकिस्तान की वनडे की तारीख अच्छी है। अगर ऑस्ट्रेलिया का 63 के करीब का विनिंग रेशियो है, इंडिया का 55 है, तो पाकिस्तान का भी 54 है। लेकिन रिसेंटली पिछले 1-2 साल में, जब से 2023 का ओडीआई वर्ल्ड कप हुआ है, पहले राउंड में हम बाहर हो गए, फिर एक बड़ा जबरदस्त ट्रांसफॉर्मेशन आया, एक जबरदस्त पीक हमने हासिल की कि हमने 2024 नवंबर में जाके ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में हराया। 2002 के बाद, यानी तकरीबन 22 साल बाद हमने ऑस्ट्रेलिया में जाके वो सीरीज जीती। फिर हमने जनूबी अफ्रीका को 3-0 किया। लेकिन अचानक पता नहीं उस टीम के साथ क्या हुआ। मैं तो आज तक अभी तक ये सोचता हूं कि आकिब जावेद इस बात का जवाब दें, रिजवान जवाब दें, या पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के कोई आला ओहदेदार इस बात का जवाब दें कि उस टीम को क्या हुआ जो ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में हरा के आई और साउथ अफ्रीका को साउथ अफ्रीका में हरा के आई। ठीक है, हमने ट्राई सीरीज का फाइनल खेला चैंपियंस ट्रॉफी से पहले, लेकिन चैंपियंस ट्रॉफी में हम पहले राउंड से बाहर हुए। फिर हम वेस्ट इंडीज में जाकर वेस्ट इंडीज से हार गए। 90s के बाद हम पहली सीरीज हारे। फिर अभी हम बांग्लादेश में जाके बांग्लादेश से हार गए। ठीक है, हमने बांग्लादेश में थोड़ी ट्राई की, नए लड़के आजमाए, और इस सीरीज में भी हम नए लड़के आजमा रहे हैं। लेकिन हमारी वनडे टीम को एकदम से पता नहीं किसी की नजर लग गई, शायद भाई खराब हो गई। नजर के साथ साथ हमारी चैंपियंस ट्रॉफी में सिलेक्शन का तो बहुत बड़ा जिम्मेदारी है ना। मतलब आप एक ओपनर के साथ गए, आपने अपनी होम कंडीशन में एक स्पिनर रखा, कंप्रोमाइज तो है चीजों के। देखें ना कि कंप्रोमाइज भी देखें कि रिजवान इतना सक्सेसफुल कप्तान था जो ऑस्ट्रेलिया में पाकिस्तान को जितवा के लाया, साउथ अफ्रीका के साउथ में, तो उसने अपना पैर नहीं जमीन पे मारा, पुट डाउन कि मैं जो हूं विनिंग कैप्टन हूं, मुझे दूसरा स्पिनर चाहिए वरना मैं छोड़ता हूं कप्तानी। उसी वक्त छोड़ देता। बाद में भी उसे हटाया ही ना, बगैर प्रेस रिलीज में उसका मेंशन किए हुए सब कुछ, उसको भी तो हटाया ना। आप अगर रिजवान चैंपियंस ट्रॉफी का कप्तान था तो उसको कहना चाहिए था कि मैचेस दुबई में भी हैं, पाकिस्तान में भी हैं, कंडीशन दूसरे स्पिनर के लिए, लेकिन कहते हैं उसने तो क्यों नहीं बोला उसने? लेकिन उसने तो खुद कॉम्प्रोमाइज किया कि खुशदिल की वजह से। तो अगर उसने कॉम्प्रोमाइज किया तो आज वो जिस किस्मत से दो चार है, जिस उससे दो चार है कि वो वनडे से बाहर हो गया, किसी ने कोई तो वो पेश नहीं की कि जी आया हमने रेस्ट दिया है, क्या किया है। बाद में आके माइक हसन ने कहा कि हम कुछ चूंकि ऑप्शंस आजमा रहे हैं कि रोहेल नजीर कैसा है, गाजी गौरी कैसा है, तो हम इसलिए हमने उसको हटाया। कप्तानी से हटाने का उसने बड़ा दो टोक कह दिया कि नहीं हम जीत नहीं रहे थे, हम टोटल 2 मैच जीते थे जब से मैं आया था, तो हमने कप्तानी से उसे हटा दिया। तो जब अगर आप कॉम्प्रोमाइज करेंगे तो फिर सिचुएशन इसी तरह की होगी कि टीम भी खराब होगी और आप भी टीम से बाहर हो जाओगे, आपकी कप्तानी भी चली जाएगी। अच्छा, जहां तक कल के मैच की बात है तो पिंडी में हमारा रिकॉर्ड बड़ा शानदार है। अभी पिछले 8 जो मेंस ओडीआई हैं उसमें हमें कामयाबी रही है, तो ये एक अच्छी बात है कि तसलसल है एक वहां पे जीत। श्रीलंका से हम जो खेले थे ट्राई सीरीज, जिम्बाब्वे से और श्रीलंका से, उसमें हम 1 मैच हारे थे और जिम्बाब्वे से हम जीते। फिर हम ट्राई सीरीज का फाइनल जीते। ऑस्ट्रेलिया से भी हमें 3-0 जीतना चाहिए। अगर हम एक भी मैच हारते हैं तो इसका मतलब है हमारी कारकर्दगी अच्छी नहीं है, इसलिए कि इतनी वीक टीम है, इतनी अंडर स्ट्रेंथ टीम है। एक मिच मार्श थे जो उनके बैट्समैन थे, वो भी नहीं हो गए। कूपर कॉनली उनके सब्स्टिट्यूट आ रहे हैं, वो भी पहले मैच में अवेलेबल नहीं होंगे। उनकी बॉलिंग बहुत ही वीक है। एडम जैम्पा के अलावा किसी की भी 20 से ज्यादा विकेटें नहीं है। तो इतना इनएक्सपीरियंस स्क्वाड है, उसके खिलाफ भी अगर 3-0 नहीं जीतेंगे, जैसे हम साउथ अफ्रीका से 1 मैच हार गए थे, 2-1 जीते हम, हमें मतलब श्रीलंका से हम जाके 3-0 जीते, तो ये सीरीज भी हमें 3-0 वाली। अच्छा, ये सीरीज तो ऑब्वियसली जीतनी भी 3-0 चाहिए, लेकिन मेरा प्रॉब्लम ये है कि हमारे यहाँ होता क्या है कि एक बुरी चीज होती है, वर्ल्ड कप में बुरी परफॉर्मेंस आती है, फिर पीएसएल में हम खुश हो जाते हैं कि वाह वाह हमारे सुपरस्टार्स चल रहे हैं, फिर उसके बाद हम बांग्लादेश से टेस्ट मैच हार जाते हैं, फिर ऑस्ट्रेलिया की सीडी टीम से जीतकर कहेंगे नहीं सब ठीक है। ये असली मसला है, हारना असली मसला नहीं है। मसला ये है कि आपको एक कवर मिल जाता है। फॉर्मेट इतनी जल्दी चेंज होता है। अब आप अगली आपकी टेस्ट सीरीज आएगी जुलाई में, फिर उस वक्त आप याद करेंगे हो हमें तो बांग्लादेश से शिकस्त हुई थी, हम तो मुसलसल हार रहे हैं, हम तो 8वें नंबर पर हैं, वेस्ट इंडीज में हमारा क्या असर होगा, अभी हमें कप्तान नया अनाउंस करना है, नहीं करना, उसी कप्तान पे जाना है।
مجھے یہ بتایا گیا کہ یہ جو کوچنگ اسٹاف ہے سرفراز وغیرہ یہ ابھی کنٹینیو کریں گے, یہی ویسٹ انڈیز جائے گا کوچنگ اسٹاف. صحیح ہے. تو کپتان جائے گا نہیں جائے گا, کپتان کی ٹیم میں جگہ ہے نہیں ہے, یہ اب اگلے چند دنوں میں ظاہر ہے سیریز کے بعد اناؤنس ہوگا. ویسٹ انڈیز والی سیریز پہ ہم تھوڑی دیر میں بات کریں گے. ابھی ہم جو ون ڈے سیریز کی بات کریں اس پہ اگر ہم آسٹریلیا کے اسکواڈ پہ نظر ڈالتے ہیں, بہت سارے لوگوں کا یہ ماننا تھا کہ کیونکہ وہاں سے سن رائزرز حیدرآباد باہر ہو گئی ہے تو شاید پیٹ کمنز آ جائیں یا ٹریوس ہیڈ اویلیبل ہو جائیں. ہیڈ بنگلہ دیش کے خلاف تو کھیل رہے ہیں, یہاں نہیں ہے. جہاں تک پیٹ کمنس کی بات ہے وہ تو بائی لیٹرل سیریز کو سیریس ہی نہیں لیتے. ہماری سیریز اگر بنگلہ دیش کے بعد ہو جاتی, پہلے بنگلہ دیش ہو جاتی, ہماری سیریز اس کے بعد ہوتی تو زیادہ اچھا تھا کیونکہ کافی پلیئر ہمیں اویلیبل ہو جاتے ہیں. اب بنگلہ دیش کی تیاری اچھی ہو جائے گی, ہماری تیاری اس ماٹھی مطلب کمزور سوری ماٹھی کا لفظ یوز بھی کر رہے تھے, کمزور تھوڑی انڈر اسٹینڈ ٹیم کے ساتھ ہماری تیاری اچھی نہیں ہوگی. اور اس پہ جس طرح آپ کہہ رہے ہیں, لیکن وہ پیٹ کمنس, ہیزل ووڈ اور اسٹارک کو جو تینوں ون ڈے انٹرنیشنل کھیلتے ہیں, ابھی ون ڈے انٹرنیشنل سے ریٹائر نہیں ہوئے, اسٹارک T20 سے ریٹائر ہو گیا, وہ اپنے اگلے 21 ٹیسٹ میچوں کے لیے ورک لوڈ مینیج کر رہے ہیں. انہیں اگلی ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ کا, اس والی ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ کا بھی فائنل کھیلنا ہے. انہیں اگلی ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ میں اپنے پلیئرز کو ورک لوڈ مینیج کرنا ہے. اس ایک سال میں T20 ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ کا جو 2027 میں فائنل ہوگا, 21 ٹیسٹ میچز کھیلنے اگر انہوں نے فائنل میں جانا ہے. ان کی پرائرٹیز بڑی پرائرٹی, اور اب بائیلیٹرل سیریز اب دیکھنا تھوڑے عرصے بعد بائیلیٹرل سیریز اسی طرح ہو جائے گی کہ انڈر 19 ٹیمیں بھیج دیا کریں گے, آپ کی انڈر 19 ٹیم اور میری انڈر 19, اس لیے کہ پلیئر ہمارے فرینچائز لیگ میں ملوث ہیں, وہاں پہ پیسے کما رہے ہیں, تو آپ انڈر 19 ٹیم سے بائیلیٹرل سیریز کھیلیں. صحیح بات ہے, کیونکہ اب یہ تو ہر بورڈ کی مجبوری ہے نا, IPL تو لڑکے کھیلنے جائیں گے تو اس کے بعد ان کا ورک لوڈ مینج کرنا مسٹ ہے. راجہ محسن نے ہمیں جوائن کیا, ان سے بات کرتے ہیں. ٹرافی کی اندھی ہوئی ہے راجہ, اس حوالے سے اپڈیٹ کیجیے گا پلیز. جی بالکل, پنڈی میں کل سے پاکستان اور آسٹریلیا ون ڈے سیریز کا باقاعدہ آغاز ہوگا. یہ میچ اس لیے بھی خاصا ایک یادگار ہے کہ یہ پاکستان کا 1000واں ون ڈے انٹرنیشنل ہے اور ٹرافی انویل کر دی گئی ہے اس سیریز کی. پاکستان کے کپتان شاہین آفریدی اور آسٹریلین کیپٹن جوش انگلش نے ٹرافی انویل کی, اور اس موقع پر شاہین آفریدی کا یہ کہنا تھا کہ آسٹریلیا ایک مضبوط ٹیم ہے اور کوشش کریں گے کہ اچھا کھیل دکھا سکیں. آسٹریلیا کے ساتھ ہمیشہ ہی بڑے سخت مقابلے ہوتے ہیں اور پاکستان کا آسٹریلیا کے ساتھ ریسنٹلی ون ڈے میں جو ریکارڈ ہے وہ بڑا اچھا, اور گزشتہ 2 ون ڈے سیریز پاکستان نے اپنے نام کی تھی. شاہین آفریدی کا یہ کہنا ہے کہ ان کامیابیوں سے ٹیم کا جو اعتماد ہے, جو مورال ہے وہ خاصا بلند ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ پنڈی کے کراؤڈ کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا ہے کہ یہاں پہ خاصی جو ہے وہ سپورٹ ملتی ہے کراؤڈ سے بھی, اور خاصے جو ہے وہ حوصلہ ملتا ہے کھلاڑیوں کو, بڑا چارج کراؤڈ یہاں پر آتا ہے. تو خاصی ایکسائٹمنٹ بھی پائی جا رہی ہے کہ اس وقت عید کی چھٹیوں کے اس وقت جو ہے وہ چل رہی ہیں, تو بڑی تعداد میں کل کراؤڈ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے پنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. راجہ محسن ہمارے ساتھ تھے, کراؤڈ کے حوالے سے بھی اپڈیٹ کر رہے تھے. کراؤڈ بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہوگا کیونکہ ابھی چھٹیاں چل رہی ہیں, تو کل زبردست ہم ایک پیکڈ ہاؤس دیکھ سکیں گے. آسٹریلیا کی جو آپ ابھی بات کر رہے تھے پرفارمنس کے حوالے سے, تو میں ابھی یہی پڑھ رہا تھا کہ پچھلے 4 میں سے صرف 1 ون ڈے جیتے ہیں 2025 میں. تو وہی آپ کی والی بات کہ وہ اس کو اتنا سیریس نہیں لے رہے, وہ اپنے ینگ لڑکوں کو ٹرائی کرتے ہیں, اور ٹرائی تو کچھ ہم بھی کر رہے ہیں, لیکن ہماری ٹرائی کا بھی سمجھ میں نہیں آتا کہ پچھلے میں کیا تھے, اس بار کیا ہے, آگے آنے والے میں کیا لیں گے, اور ان سب کا ایک جو مجموعہ بنے گا اس میں سے ورلڈ کپ میں کیا لے کے جائیں گے. ان کا بڑا منظم ایک سسٹم ہے. کرکٹ آسٹریلیا کے آفس میں بہت زیادہ لوگ کام نہیں کرتے. ان کا ایک ہائی پرفارمنس مینیجر ہے. پہلے پیٹ ہاورڈ تھے, پھر اس کے بعد بین اولیور آئے, اب ان کے یہاں کوئی اولونسو کر کے ہیں جن کی بڑی کرٹیسزم کی اسٹوارٹ کلارک نے کہ یہ کہاں سے فرسٹ کلاس کرکٹر آ گیا. اس نے کرکٹ پڑھی ہوئی ہے, وہ ہائی پرفارمنس مینیجر ہے. حالانکہ فرسٹ کلاس کرکٹر ہے, اس نے کوئی انٹرنیشنل کرکٹ نہیں کھیلی, لیکن وہ ایک پلیئر کا ڈیٹا رکھتا ہے کہ اس پلیئر کو کس طرح مینیج کرنا ہے. انہوں نے ابھی سے سوچ لیا کہ اگلی ٹیسٹ سیریز میں ہم کیمرون گرین کو اوپنر لے کے آئیں گے تاکہ کیمرون گرین اور باب ویبسٹر دونوں ایک ساتھ ایک ٹیم میں کھیل سکے. ان کی سیریز کب ہے؟ اگست میں بنگلہ دیش سے. جی, انہوں نے ورلڈ کپ کے لیے 2027 کے لیے جو ان کے 15 ون ڈے انٹرنیشنل ہیں, ابھی سے طے کر لیا کہ ان 15 ون ڈے انٹرنیشنل میں 6 ون ڈے انٹرنیشنل ایچ کمنس, اسٹارک اور ہیزل ووڈ کھیلیں گے. 15 میں سے کتنے کھیلیں گے؟ 6.
تاکہ ان کا ورک لوڈ مینج ہو سکے اور وہ اگلے ورلڈ کپ کے لیے تیار بھی ہو سکے. ان کو وہ تینوں ورلڈ کپ کے لیے چاہیے, اس لیے کہ وہ ٹائٹل ہولڈر ہوں گے. تو ان کا سسٹم بالکل الگ ہے, ہمارا سسٹم بالکل الگ ہے. ہمیں اپنے سسٹم بنانے کے لیے سب سے پہلے تو ضرورت ہے کہ ہم اپنے انٹرنیشنل کرکٹ ڈپارٹمنٹ میں ڈپارٹمنٹس بنائیں, کہ ایک ٹیسٹ کا ڈپارٹمنٹ ہے, ایک ODI کا ڈپارٹمنٹ ہے, ایک T20 کا, اس کے الگ الگ ہیڈز رکھیں, اس کے الگ الگ پرفارمنس مینیجر رکھیں, پلیئرز کا ڈیٹا اویلیبل ہو. آپ ابھی سے بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی علی رضا کو ٹیسٹ کرکٹ میں ڈال دیں, علی رضا کو ODI میں ڈال دیں. وہ صرف ابھی 4 اوورز کا بچہ ہے, ابھی اس نے صرف 6 فرسٹ کلاس میچ کھیلے ہیں, وہ بھی 2 سیزن میں. 2 سیزن پہلے اس کا ڈیبیو ہوا تھا. اس سے زیادہ اچھے اگر ریڈ بال کے لیے تیار ہے تو عبید شاہ ہے. 2 سیزن میں اس نے 16 فرسٹ کلاس میچ کھیلے, 70+ وکٹیں. لیکن شاہ کی 14 فرسٹ کلاس میچ ہے 4 میچوں میں, وہ بھی انجری پرون ہے. تو آپ کو اپنے پلیئروں کا احاطہ کرنا پڑے گا. لیکن یہ باتیں کیوں ہوتی ہیں شاہد صاحب؟ یہ باتیں جب ہوتی ہیں جب جو ٹیم کھیل رہی ہے ان سے 4 نہیں ہو رہے نا. پرابلم یہ ہے کہ جب نئے لڑکوں کو لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ ان کو ڈال دیں ڈیپ اینڈ میں ڈال دیں پول کے, تو اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ دیکھتے ہیں کہ شاہین شاہ آفریدی کس طرح کی بالنگ کر رہے ہیں ٹیسٹ میں, جب آپ دیکھتے ہیں کہ حسن علی کو آپ نے پچھلے 2023 سے لے کے اس سیریز سے پہلے تک 4 ٹیسٹ میچ کھیلے تھے, 3 وکٹیں تھی, PSL کی پرفارمنس پہ آپ لے گئے, تو لوگ تو کہیں گے نا اس سے اچھا علی رضا کو بھیج دیتے. ہمارا سلیکشن کا بھی بڑا مسئلہ ہے, اور ابھی باتیں ہی چل رہی تھی کہ سلیکشن کمیٹی میں تضادات ہیں, کچھ متفق نہیں تھے. میں نے چیک کیا تو انہوں نے کہا نہیں ایک ہی جیسی بات تھی, اور زیادہ تر اس میں مائک ہیسن کا جو ہے وہ رول زیادہ ہے, رول زیادہ ہوتا ہے, کہ وہ کہتے ہیں شاداب خان ظاہر ہے مائک ہیسن کو پسند بھی ہے, 3 سال کے بعد لیکن اس کا ون ڈے کا 3 سال کے بعد ون ڈے میں آنے کا کوئی ریزن تو اب اس کو اپنا سلیکشن جسٹیفائی کرنا پڑے گا. مائک ہیسن کو شاداب خان کا سلیکشن جسٹیفائی کرنا پڑے گا, چاہے اس میں سلیکشن کمیٹی کی سیٹ تھی یا نہیں تھی. شاداب خان کو اپنا سلیکشن جسٹیفائی کرنا پڑے گا, مائک ہیسن کو جسٹیفائی کرنا پڑے گا. اور پھر یہ کہ آپ نے ایک پلیئر کو جو سعد مسعود جس نے 38 بنایا, وہ اچھا کرکٹر بھی, آپ نے اس کو پش بیک کیا ہے, ٹھیک ہے, چلو ٹھیک ہے, وہ ینگسٹر ہے, آ جائے گا. لیکن آپ نے اگر کسی پلیئر کو سلیکٹ کیا ہے تو اب اس کے اوپر ذمہ داری کہ وہ جسٹیفائی. مجھے یہی تو سمجھ میں نہیں آ رہا, اس وقت شور مچ رہا تھا کہ سعد مسعود کو موقع کیسے ملا. اب جب مل گیا, تھوڑا بہت کر بھی دیا, تو ایک لانگر رن میں ایک چانس تو ملنا چاہیے. آگے تو کنٹینیو کرتے, جب دے رہے ہیں تو دے کیوں رہے ہیں, جب نکال رہے ہیں تو نکال کیوں رہے ہیں. جس طرح ہم بار بار کہتے ہیں نا کہ ایک جب سیریز کے لیے سلیکٹ کر رہے ہوں تو خدا کے واسطے پچھلی سلیکشن کو بھی چیک کر لیا کریں. بنگلہ دیش کی ٹیسٹ سیریز کے آپ نے لیے سلیکشن کیا تو آپ بھول گئے کہ آپ کا ساؤتھ افریقہ کے 2 ٹیسٹ میچز میں ریزرو وکٹ کیپر واز روہیل نذیر. جب روہیل نذیر کو آپ نے ان 2 ٹیسٹ میچ میں نہیں کھلایا تو اس کا اگلا چانس بنگلہ دیش کی سیریز میں, وہاں کون سے آ گیا, اوپر سے آ گیا غازی غوری. اس کی ریڈ بال کی پرفارمنس اچھی تھی, لیکن وہ ریڈ بال کی پرفارمنس میں پہلے ون ڈے سیریز میں آیا. تو اب اس طرح کی ہوں گی چیزیں تو پھر یہی سارے نتائج آئیں گے. صحیح بات ہے. یہاں لیتے ایک بریک سے شاہد صاحب بات کر رہے تھے ویسٹ انڈیز کے خلاف ٹیسٹ سیریز کے حوالے سے, اس پر بات کریں گے, کہیں مت جائیے گا, ول بی رائٹ بیک. یہ آپ نے دیکھا یہ رپورٹ میں کہ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کی سیریز, یہ 2 ٹیسٹ میچز کی سیریز, اور جب سے بنگلہ دیش کے خلاف ٹیسٹ سیریز ہوئی ہے, اب ٹیسٹ سیریز کا سن کے ایک عجیب سا خوف آتا ہے, کیونکہ جب ہمارا بنگلہ دیش کے خلاف شاہد صاحب یہ حال تھا تو ویسٹ انڈیز تو ہمیں نہیں چھوڑنے والی, کیونکہ اب ساری دنیا آپ کو ریڈ کرتی ہے, دیکھتی ہے, اس پہ اسٹڈی کرتی ہے, ان کو پتا ہے کہ آپ کا پیس کے خلاف کیا حال ہے. پچھلے ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ سائیکل میں ہم سے 1 درجہ اوپر تھے, ہم 9 تھے, وہ 8 تھے. بالکل ایسے ہمیں 1-1 سیریز ڈرا کر کے وہ گئے تو وہ 8 پہ آئے, ہم 9 پہ آئے. ایک جیسی ٹیم ہے, دونوں ٹیموں کی بیٹنگ بڑی خراب ہے, بہت رسکی ہے, لیکن وہ اپنی یہاں کھیلنے میں ان کو زیادہ آسانی ہوگی. ان کی فاسٹ بولنگ بہت زبردست ہے, 4 فاسٹ بالر بڑے کمال کے ہیں. ان 4 فاسٹ بالروں کو کھیلے گا کون؟ سب سے زیادہ مشکل شمار جوزف ہے. 3 آسٹریلیا کے ٹیسٹ جو پچھلے سال ہوئے تھے اس میں 22 وکٹیں تھیں اس کی 3 ٹیسٹ میچوں میں. فٹنس اس کی پرابلم رہتی ہے, اس لیے کہ تھوڑا لیتھ ہے, ایتھلیٹک باڈی ہے تو, لیکن وہ فٹنس اس کی ہمیشہ مشکوک رہتی ہے. 2 میچ کھیلتا ہے پھر انجرڈ ہو جاتا ہے. لیکن ان کی بیٹنگ میں 2-3 ایسے پلیئر ہیں, شے ہوپ, روسٹن چیز, برینڈن کنگ, اور چوتھا جسٹن گریوز. ابھی اس نے 100 نیوزی لینڈ میں اس سال کے شروع میں بنایا تھا. وہ آخری 8 ٹیسٹ میچز میں وہ واحد شکست سے بچے تھے ویسٹ انڈیز والے کہ وہ ٹیسٹ میچ اس نے 100 بنا کے ڈرا کروا دیا تھا. تو وہاں پہ دونوں ٹیموں کی بیٹنگ کا مقابلہ ہوگا, جو بیٹنگ اچھا کرے گا وہ ٹیسٹ میچ جیت جائے گا. شاہد صاحب آپ نے دونوں ٹیموں کو ملایا, میں تو جو ان کی بیٹنگ دیکھ رہا ہوں ان میں کبھی نہ کبھی, جیسے آپ نے ابھی جسٹن گریوز کا نام لیا, بڑی اننگ ہمارے تو بڑی اننگ کھیلنے والے مجھے پلیئر نہیں دکھتے. ہمارے یہاں بھوک رنز کی کم ہو گئی ہے.
50, 60, 70 पे आके लगता है कि मेरा काम पूरा हो गया. हम जो दूसरे साइकिल में 2 सीरीज खेले थे उसमें एक टेस्ट मैच में शाहीन शाह अफरीदी ने 8 आउट किए थे, लेकिन हम पहला टेस्ट में शायद 1 या 2 विकेटों से हार गए थे. आखिरी विकेटों ने उन्होंने रन बना लिए थे. और हमारी टेस्ट टीम की खास बात है कि हम टेल एंडर से जरूर रन करवाते हैं. बांग्लादेश के तो टेल एंडर्स खुश होते हैं. फिर वो हमें साउथ अफ्रीका वाला भी याद है जिसमें महाराज ने और मुत्तुस्वामी ने, रबाडा ने 71 बताइए. वहां पे भी. तो दोनों जगह हमारा टेल एंडर मसला बनता है. हमारी कप्तानी का प्रॉब्लम है, हमारी बैटिंग का प्रॉब्लम है, हमारी बॉलिंग का प्रॉब्लम है. तो वेस्ट इंडीज में जाके आप अगर थोड़ी सी भी अच्छी बैटिंग कर लेंगे उनके बॉलर्स के खिलाफ तो उनकी बैटिंग को आप आउट करने में ज्यादा आसानी महसूस करेंगे. ऑल्दो अगेन कि उनकी बिल्कुल ये दोनों वेन्यूज में से जो ब्रायन लारा क्रिकेट एकेडमी है तरूबा में, वहां पे कभी टेस्ट मैच नहीं हुआ. ये पहला टेस्ट मैच होगा पाकिस्तान का. तो नई जगह होगी, वेस्ट इंडीज के लिए भी नई जगह. ऑल्दो वहां पे वनडे खेले में, T20 खेले में. तो आप अगर पाकिस्तान की बैटिंग चल गई तो वहां कम से कम पाकिस्तान या तो सीरीज ड्रॉ कर लेगा या कम से कम पाकिस्तान अगर 1-0 भी जीत जाए तो बहुत बड़ी कामयाबी. मुझे एक बात समझ नहीं आ रही शाहिद साहब, ये WTC का जब से सिस्टम शुरू हुआ है तो अब इसका फायदा क्या है? जैसी हमने शुरुआत की है, हम बांग्लादेश से 2 मैचेस हार गए हैं, हमने स्लो ओवर रेट के लिए अपने 8 पॉइंट्स भी गवा दिए हैं. तो हमारा तो अभी टॉप 4 में जाना भी कोई मतलब एक दीवाने का ख्वाब ही लग रहा है. तो यही लग रहा है आगे कि का तो कोई आखिरी नंबरों पर फिनिश करेंगे. अगर थोड़ी रिस्पेक्टेबल 6ठी या 5वीं पोजीशन आ जाए तो अच्छा है, इसलिए कि वेस्ट इंडीज की सीरीज तो मुश्किल है ही. आगे इंग्लैंड की सीरीज बहुत मुश्किल होगी. वहां पे बैटिंग करना बहुत मुश्किल होगा. ऑल्दो हमारे पास 2-3 बड़े अच्छे बॉलर हैं स्विंगिंग कंडीशन के. अब्बास का वहां रिकॉर्ड बहुत ही जबरदस्त है, वो काउंटी का किंग है. मोहम्मद अली वहां पे इफेक्टिव होगा, नसीम शाह वहां पे इफेक्टिव होगा, शाहीन शाह अफरीदी वहां पे इफेक्टिव होगा. लेकिन सवाल ये होगा कि वहां रन्स कौन करेगा, ये तो इशू आ रहा है. लेकिन मैं ये इस वक्त जाने से पहले सिर्फ क्योंकि वनडे सीरीज भी हमारी कल से शुरू हो रही है, हम क्यों ना इस WTC साइकिल में जो हमारा होना था वो तो हमें पहले ही पता चल गया, हम ज्यादा से ज्यादा वनडे क्यों नहीं खेल रहे कि हमें 2027 के लिए फायदा हो? हम क्यों ये प्लान नहीं कर रहे? ये माइक हसन ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो 2-3 दिन पहले पिंडी स्टेडियम में की थी, उन्होंने कहा था कि कुछ सीरीज पाइपलाइन में है, लेकिन वो सीरीज किन मुल्कों के खिलाफ होंगी? एक आयरलैंड के खिलाफ, एक जिम्बाब्वे के खिलाफ जो आपसे बहुत नीचे हैं. आपको उनसे तैयारी का मौका इतना अच्छा नहीं मिलेगा. हाँ, अगर हमें साउथ अफ्रीका से कोई सीरीज मिल जाए, यकीनन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड निगोशिएट करने की कोशिश कर रहा होगा. हमें कोई एक आध सीरीज इंग्लैंड से मिल जाए, इंग्लैंड से और श्रीलंका से हम ट्राई सीरीज जरूर खेल रहे हैं, लेकिन अपनी कंडीशन में खेल रहे हैं. वो साउथ अफ्रीका की कंडीशन से बिल्कुल अलग है. उससे क्या फायदा होगा? और दूसरा ये कि अभी आपको ये भी नहीं पता, तैयारी होगी, अभी आपको ये भी नहीं पता वो कितने मेन प्लेयर्स भेजते हैं, क्योंकि ये भी तो एक हमारे यहाँ IPL नहीं है, इसलिए वो अपने मेन प्लेयर भेज देंगे. ये चीज तो है. फाइनल थॉट्स, कल क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं? पाकिस्तान इजी विन होनी चाहिए पाकिस्तान को. ठीक है, ऑस्ट्रेलिया की टीम फाइट करेगी, उनके 2-3 प्लेयर बहुत अच्छे हैं. उनका जो फास्ट बॉलिंग ऑलराउंडर है लियाम स्कॉट, वो शेफील्ड शील्ड प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट था. वो वनडे का बेस्ट प्लेयर ऑफ द ईयर था. तो इन 2-3 प्लेयर से एडम जेम्पा को अच्छी तरह खेलना होगा पाकिस्तान को. ये चीजें अगर पाकिस्तान ने वो कवर कर ली, और वो दोनों स्पिनर खिलाएंगे, पूर्णमैन और जेम्पा दोनों खिलाएंगे, और हम स्पिनर पे देखते हैं क्या करते हैं, देखते हैं. बहुत बहुत शुक्रिया शाहिद हाशमी साहब हमारे साथ थे. उम्मीद करता हूं प्रोग्राम आपको पसंद आया. इस उम्मीद के साथ कि कल पाकिस्तान अच्छा खेल खेलेगा, दीजिए अपने मेजबान नजीबुल हसनैन को इजाजत. अपना बहुत ख्याल रखिए. अल्लाह हाफिज.